औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम। माफ़ी मांगना और माफ़ करना ये कब बेहतरीन टाइम है या बेहतरीन वक्त है या बेहतरीन दिन है जब हम किसी को माफ़ कर सकते हैं या हम खुद माफ़ी मांग सकते हैं अल्लाह से, अल्लाह के उन बंदों से जिनके साथ अगर हमने कोई ज़्यादती की है, उनका कोई हक मारा है, तो उसके लिए बेस्ट टाइम कौन सा है कि जब माफ़ी मांगी जाए। अब इस चीज़ का जायज़ा लेने के लिए हमें ये देखना पड़ेगा कि हमारे पास टाइम कितना है, कितना वक्त है जो हमारी ज़िंदगी का हमारे पास रह गया है। लोग सालगिरह मनाते हैं और खुशी मनाते हैं, बड़ा बड़ा फंक्शन भी लोग करते हैं इसके ऊपर। दर हकीकत अगर उसको गौर से देखा जाए, सालगिरह तो बेसिकली इस बात का इशारा है कि जनाब आपका 1 साल और कम हुआ, अब 1 साल उम्र आपकी और बढ़ गई है और आप कब्र के करीब या मौत के करीब मज़ीद हो गए हैं। जैसे होता है ना, वो आप जब जाते हैं कोई सफ़र करते हैं तो माइलस्टोन रास्ते में आते हैं ना, जिस पे लिखा होता है फलाना शहर अब इतने किलोमीटर, फलाना इतने किलोमीटर। तो जब आप सफ़र करते हैं तो वहाँ आप उन माइलस्टोन्स को पढ़ते हैं और फिर अंदाज़ा करते हैं कि हम कितनी देर में पहुँचेंगे, कितना सफ़र रह गया। इसी तरह अगर हम सालगिरह को इस एंगल से लें कि ये एक माइलस्टोन है एक तरह से, जो हमें बताता है कि जनाब आपका 1 साल और कम हो गया और अब आप मौत के मज़ीद करीब हो गए। मिसाल के तौर पर अगर किसी शख्स की आज सालगिरह है, तो अगर उसकी ज़िंदगी अल्लाह सुब्हाना तआला ने 70 साल रखी है मिसाल के तौर पे, और वो इस वक्त 65 की सालगिरह मना रहा है, 65 साल की सालगिरह मना रहा है, तो इसका मतलब फिर क्या हुआ कि अब उसके पास 5 साल रह गए। यानी जब पिछले साल उसने सालगिरह मनाई थी तो उसके पास 6 साल थे, तो अभी मज़ीद 1 साल कम हो गया। ये एक ऐसा आप कह लें कि हकीकत है जिसको बिटर रियलिटी बोलेंगे, कि जिसका हमें अंदाज़ा नहीं होता। हम दुनिया के कामों में इतने ज़्यादा मगन रहते हैं, दुनिया के मुकाबलों के अंदर पैसे ज़्यादा इकट्ठे कर लें, ज़्यादा बड़ा ओहदा ले लें, ज़्यादा बड़े घर बना लें, ज़्यादा बड़ी महंगी गाड़ियाँ ले लें, वगैरह वगैरह। लेकिन ये हम इससे बिल्कुल अनजान रहते हैं और जानते बूझते हुए अनजान रहते हैं। ये नहीं कि किसी को पता नहीं है। इवन बच्चे से पूछें तो उसको पता है, मौत का उसको पता है, क्योंकि उसके सामने मौतें होती रहती हैं, वो देखता रहता है कि उसके अजीज़ों में कोई दादा, परदादा या दादी या नानी या नाना कोई गए होंगे, या और उसको अजीज़ गए होंगे, कोई मोहल्ले के लोग गए होंगे, कोई फौत हो गए होंगे। तो सबको पता है, मौत का सबको पता है। लेकिन फिर हम ये समझते हैं कि ये किसी और की मौत है, मेरी मौत नहीं है, मैं तो जिंदा हूं। और जाते भी हैं वहाँ पे, कब्रिस्तान जाते हैं, वहाँ पे दफन करके आते हैं जो हमारा कोई अजीज़, कोई दोस्त, कोई फौत होता है, और फिर दुआ शुआ करके जब वहाँ से निकलते हैं तो फिर भूल जाते हैं। लेकिन मैं तो जिंदा हूँ और मैंने जिंदा रहना है। आप ये ज़हन में रख लें कि जितनी मर्जी एक्सरसाइज कर लें, जितनी मर्जी आप हेल्थ कॉन्शियस हो जाएं, आपकी हेल्थ जरूर अच्छी रहेगी उससे, लेकिन मौत का एक लम्हा भी आगे नहीं होना। एक वो बंदा जो बीमार पड़ के बिस्तर पे जिंदगी गुजार देता है, वरना उसने भी अपने टाइम पे ही है, बीमारी बहाने ही बनेगी ना। लेकिन अगर वही बंदा अपनी हेल्थ को बेहतर कर लेगा, एक्सरसाइज करेगा, खुराक बैलेंस करेगा, एक्टिविटी अपनी जो जारी रखेगा, तो वो सेहतमंद रहेगा, बेड पे नहीं पड़ा रहेगा ना, यानी एक्टिव लाइफ गुजारेगा। लेकिन जब मौत का टाइम आ जाना है तो वो उस वक्त एक लम्हा लगना। आपने देखा होगा, बहुत सारे लोग हमने देखे हैं, बड़े एथलीट, और मेरा छोटा भाई जो है वो एथलेटिक्स से उनका ताल्लुक है। कई बार उन्होंने एक वाकया सुनाया एक एथलीट्स का जो बड़ा अच्छा एथलीट था। वो कहता है वो एक्सरसाइज करके आया, रनिंग शनिंग करके आया, आके बैठा तो बस हार्ट अटैक हो गया, फौत हो गया। इसी तरह एक पंजाब के साबिक आईजी, नाम नहीं मैं लूंगा उनका, बड़े अच्छे इंसान थे, तो बड़े मशहूर इंसान हैं,
ان کی فیملی بڑی مشہور ہے. تو وہ بڑے فٹ تھے. میری ان سے جب بھی ملاقات ہونی تو انہوں نے یہی کہنا کہ یہ پرہیز کریں یہ پرہیز کریں. بڑے ہیلتھ کانشیس تھے, بڑے سمارٹ, کوئی پیٹ نہیں نکلا ہوا تھا. اور ٹینس کھیلتے تھے وہ. تو ٹینس کھیلتے کھیلتے ان کو ہارٹ اٹیک ہوا اور وہ دنیا سے چلے گئے. اس وقت وہ ریٹائر ہو چکے تھے سروس سے, لیکن بار اتنی فٹنس کے باوجود وہ چلے گئے کیونکہ ٹائم مقرر ہے نا. تو اللہ نے جو موت کا اور زندگی کا جو ٹائم ہے یہ اللہ نے مقرر کر دیا ہے. یہ ہمارے اختیار میں نہیں, اس کو ہم ایکسٹینڈ نہیں کر سکتے, اللہ ہی کر سکتے ہیں اگر چاہیں تو. ہمارے سامنے انبیاء کرام, بڑے انبیاء کرام, جید انبیاء کرام, اللہ کے بڑے محبوب, جب ٹائم آ گیا تو ان کو بلا لیا. ٹھیک ہے نا. تو یہ جو موت کا ٹائم ہے یہ مقرر ہے. پتہ کوئی نہیں کہ ابھی میں ٹھیک ٹھاک آپ کے سامنے بات کر رہا ہوں تو اگلے لمحے اس پروگرام کے دوران ہی میری جان نکل جائے, کیا پتہ لگتا ہے. کئی ہم نے ویڈیوز دیکھی ہیں کہ صاحب جو ہیں وہ وہاں پہ کھڑے ہیں اور واز کر رہے ہیں, مولانا صاحب ہیں, ایک دو بہن ہیں, وہ بھی دیکھی ہیں ویڈیوز. واز کرتے کرتے بس ایک دم ڈھلک گیا ان کا چہرہ اور وہیں پہ چلے گئے دنیا سے. یہ پچھلے دن ایک بڑی وائرل ہوئی تھی ویڈیو جس میں ایک ٹیچر ہوتا ہے, ینگ بچہ, وہ بلیک بورڈ کے اوپر کوئی چیز سمجھا رہا ہے اور وہی سمجھاتے سمجھتے وہ بیٹھ جاتا ہے اور وہیں پہ وہ اس دنیا سے چلا جاتا ہے. تو لائف انپریڈکٹیبل ہے. دنیا کی ہر چیز تھوڑی بہت پریڈکٹیبل ہوگی. آپ گاڑی خریدتے ہیں, آپ مکان بناتے ہیں, آپ کوئی بھی چیز لیتے ہیں تو اس کی کوئی نہ کوئی وارنٹی اور گارنٹی وہ اس کا مینوفیکچرر آپ کو دیتا ہے. لیکن انسان ایک ایسی مشین ہے جس کی کوئی گارنٹی نہیں, کوئی وارنٹی نہیں ہے, کچھ نہیں ہے. کئی بچے زندہ ہی پیدا نہیں ہوتے, کئی پیدا ہوتے ہی چند سانسیں لیتے ہیں اور فوت ہو جاتے ہیں, اور کئی پھر کچھ سال زندہ رہتے ہیں, کئی سال زندہ رہتے ہیں. تو اس کے اوپر میرے بیان ہیں جو آپ کو یوٹیوب پہ مل جائیں گے کہ اگر زندگی لمبی ہو تو اس کا کیسے فائدہ اٹھائیں, اگر زندگی کم ہو تو اس کا کیا فائدہ ہے. تو اس کے اوپر تفصیل سے میں نے بات کی, اس لیے اس پہ اگر کروں گا تو یہ بات لمبی ہو جائے گی. روزے آ رہے ہیں, رمضان آ رہا ہے, تو رمضان تک پتہ نہیں کتنے لوگ پہنچیں گے خوش نصیب, کتنوں کو موقع ملے گا کہ رمضان کے روزے رکھ سکیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ کی جو فیض و برکات ہیں, جو اللہ سبحانہ تعالیٰ پہلے سے بڑے سخی ہیں اور مزید سخی ہوتے ہیں رمضان کے دوران, تو وہ اس کا کوئی فائدہ اٹھا سکیں, اپنی جو کریکٹر بلڈنگ کر سکیں اس مہینے کا فائدہ اٹھاتے ہوئے, اپنی صحت کو بہتر کر سکیں, ڈائٹ کو بیلنس کر کے, اور صدقہ خیرات کر کے ایسے جو ہمارے طبقے ہیں, جو ڈپرائیوڈ طبقے ہیں, ان کی مدد کر سکے. تو یہ بہت کم لوگ جو ہیں جانتے ہیں کہ وہ, یقینی طور پر کوئی بھی نہیں جانتا کہ وہ رمضان تک پہنچیں گے. ابھی یہ کل کا دن گیا ہے, پوری دنیا میں میرا خیال ہے کہ ہزاروں تو ضرور مرے ہوں گے. چلو اگر میں لاکھوں نہیں کہتا, لیکن ہزاروں تو ضرور لوگ دنیا سے گئے ہوں گے. اور اس وقت جو میں آپ سے کلام کر رہا ہوں, اس وقت بھی کئی لوگ جو ہیں وہ آخری سانسیں لے رہے ہوں گے. کسی کا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہوگا, کوئی ہارٹ اٹیک جس پہ ہو گیا ہوگا, کوئی کسی آپریشن تھیٹر میں ہوگا اس وقت, اور کوئی کینسر کا مریض ہوگا, کوئی کسی اور بیماری کا مریض ہوگا, اور وہ آخری سانسیں لے رہا ہوگا اور وہ ہم سے رخصت ہو رہا ہوگا. اپنے دیکھ لیں عزیز, اب میرے پیرنٹس دونوں جا چکے ہیں دنیا سے. والدہ تو ہارڈلی 47-48 ایج تھی ان کی جب دنیا سے چلی گئی, تو چلے گئے. تو یہ ڈیلیما ہے ہماری لائف کا کہ جس میں ہم آنکھیں بند کر کے, جیسے بلی کو دیکھ کے کبوتر آنکھیں بند کر لیتا ہے, یہ مثال بنی ہوئی ہے. یعنی خطرے کو وہ خطرے سے صرف آنکھیں نہیں ملاتا, آنکھیں بند کر لیتا تو کہتا میں سیف ہو گیا, حالانکہ خطرہ وہاں موجود ہوتا ہے. اسی طرح موت ہمارے ارد گرد موجود ہے. وہ جب حکم اللہ سبحانہ تعالیٰ کا ہو جانا ہے تو بس کڑک ختم. ٹھیک ہے,
اور پھر ہم ماضی ہو جائیں گے. شروع میں چند دن کچھ زیادہ لوگ یاد رکھتے ہیں نظام دنیا ہے اسی طرح اللہ نے بنایا ہے, اور پھر ایک سٹیج آتی ہے کہ پھر خال وہ بھی بہت قریبی جو ہوتے ہیں, وہ جن کے لیے وہ ساری عمر سٹرگل کرتے رہے ان کے حالات بہتر کرنے کے لیے, ان کا فیوچر بہتر کرنے کے لیے, اب ان کی قبریں وہاں پہ خال لوگ جاتے ہیں, کبھی کبھار ہی جاتے ہیں. ایک قبر جو ہے پچھلے دنوں سوشل میڈیا پہ اوپر بڑی مشہور شخصیت تھی اپنے زمانے کی, بہت بڑے انڈسٹریلسٹ تھے وہ, اللہ ان کو جنت نصیب کرے. اور وہ انڈسٹریلسٹ خاندان بڑا مشہور خاندان ہے, میں نام نہیں لوں گا. تو ان کی قبر دکھائی گئی, اجڑی قبر تھی, عام سی قبر, عام سی, بس کہہ لیں کہ جو اس کے اوپر کام ہوا ہوا تھا, کوئی پتھر شتر لگا تھا, جو بھی کچھ لگا تھا وہ سب ٹوٹ پھوٹ گئے ہوئے تھے اور آثار قدیمہ لگ رہا تھا. اوپر پتے شتے گند مند گرا ہوا تھا, لیکن جو نیم پلیٹ تھی اس کی قبر کی, جو کتبہ تھا, اس پہ وہ انہوں نے پھر فوکس کر کے دکھایا کہ یہ فلاں شخص ہیں. اور واقعی ایک زمانہ تھا کہ وہ جو 22 انڈسٹریل خاندان ہیں ان میں سے ایک خاندان کے وہ سربراہ تھے. تو یہ ہے بڑے خوبصورت چہرے, حسین چہرے, جن کے ایک جھلک دیکھنے کے لیے لوگ ترستے تھے, مٹی میں مل گیا. ہم سوچتے نہیں ہیں اس کے اوپر, ہم اکڑے رہتے ہیں, اور ہماری انا جو ہے یہ سب سے بڑی ظالم ہے جو ہمیں مرواتی ہے. تکبر اور انا, یہ جو میں جو ہے نا یہ لے کے بیٹھ جاتی ہے. میں کیوں جھکوں کسی کے سامنے, میں کیوں کسی سے صلح کروں, میں کیوں معافی مانگوں. میں ایک ہلکا سا جھٹکا لگ جائے بیماری کا تو ہم زمین پہ آ جاتے ہیں. کس چیز پہ اکڑ ہے؟ اور اکڑ اور تکبر اور انا, یہ دنیا کے اندر سب سے زیادہ جو ہمارے لیے تکلیف دہ بات ہے وہ یہ ہے. یہی ہم سے بہت سارے گناہ کروا دیتی ہے, یہی بہت سارے ہم سے ظلم کروا دیتی ہے. حالانکہ ہر بندہ سمجھتا ہے کہ میں کیا ہوں, ایک عام انسان ہی ہوں نا. لیکن ایک شخص جو ہے وہ کسی مزدور کے گھر میں پیدا ہو گیا, وہ مزدور بن گیا بیچارہ. ایک شخص جو ہے کسی انڈسٹریلسٹ کے گھر میں پیدا ہو گیا, ایک کسی سینئر افسر یا جج کے گھر میں پیدا ہو گیا تو وہ بہتر کلاس میں آ گیا. اس میں اس کا کمال تو کوئی نہیں نا, کمال تو کمال کرنے والے کا نا, اللہ سبحانہ تعالیٰ کا نا, جس سے جیسا چاہا جس گھر میں اس کو بھیج دیا. تو یہ فرق صرف اتنا ہی ہے. ایک جو مزدور ہے جو روز کی روز دیہڑی لگاتا ہے, کئی بار دیہڑی اس کی نہیں بھی لگتی, اور زمین پہ سوتا ہے کچے مکان کے اندر, آنکھیں اس کی بھی دو ہیں, ہاتھ اس کے بھی دو ہیں, ٹانگیں اس کی بھی دو ہیں, اور منہ بھی اس کا ہماری طرح ہی ہے, رنگ ڈنگ بھی ہماری طرح ہی ہوتا ہے. تو کیا فرق ہے ہمارے میں اور اس میں؟ کس چیز پہ اکڑ ہے؟ چلیں اگر ہمارا رنگ زیادہ سفید ہوگا, وہ چونکہ دھوپ شوب میں کام کرتا ہے, خراب موسم میں کام کرتا ہے, تو میں بھی اس کی جلد جو ہے بیچارے کی جل چکی ہوگی, اس میں تھوڑا سانولا ہوگا, لیکن ہے تو اندر میکانزم تو وہی ہے, سیم ہے نا, اسی طرح چلتا ہے, اسی طرح کھاتا ہے, اسی طرح پیتا ہے. فرق کیا ہے؟ کیوں فرق پیدا کرتے ہو؟ تو میں یہ سمجھتا ہوں, جو آج میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں وہ یہی ہے کہ پتہ کوئی نہیں ہے, کسی وقت بھی ہم جا سکتے ہیں. اور یہ آپ ایگری کریں گے میرے ساتھ, آئی گیس کہ یہ ایک ایسی چیز ہے, ایک ایسی بات ہے جس کے اوپر آپ سارے 100% میرے ساتھ ایگری کریں گے جو مجھے سن رہے ہیں. تو پھر کیوں نہ اس کو ایکسیپٹ کر لیں کہ اگلا لمحہ ہمارے پاس پتہ نہیں ہے کہ نہیں ہے. گارنٹی وارنٹی نہیں ہے نا, میں نے بتایا کہ ایک آپ فریج خریدتے ہیں, ایک آپ موٹر سائیکل خریدتے ہیں, اس کی گارنٹی ہے آپ کے پاس 2 سال کی, 4 سال کی, 5 سال کی. ہمارے جسم کی گارنٹی کوئی نہیں ہے نا. کسی وقت دل اگر بند ہو گیا تو ختم بات. ایک چھوٹا سا آپ کہہ لیں گوشت کا ٹکڑا ہے
पट्टा जो धड़क रहा है हमारे बाईं तरफ, जिस वक्त बंद हो गया तो सारा निजाम खत्म। इतनी सी बात है सारी। तो इसलिए हमें चाहिए कि ये चीज रियलाइज करें और हम फौरी तौर पे पहला काम ये करें कि जितने कोई लोग हैं जिनसे हम नाराज हुए हैं, कता तलक कर बैठे हैं, उनसे फौरन सुलह कर लें और उनका कोई गिला है, शिकवा है, उसको दूर करें। अगर दूर नहीं हो सकता तो माफी मांग लें। अगर किसी का हक मारा है तो उससे माफी मांग लें। हक अदा कर सकते तो हक अदा कर दें, सबसे बेहतर है। और उसके बाद फिर अल्लाह सुब्हाना ताला से माफी के तलबगार हो जाए। कोई कितने ही गुनाह कर ले, इतने गुनाह हो कि आसमानों तक उनका ढेर लगाओ गुनाहों का, तो एक बार कह दें अल्लाह सुब्हाना ताला मैं नादिम हूं, मैं आपके सामने शर्मिंदा हूं, मुझसे ये जाने अनजाने में ये गुनाह हो गए हैं, मैं जनाब से अहद करता हूं कि मैं आइंदा इन गुनाहों से बचूंगा और आप भी मुझे तौफीक दीजिएगा कि मैं इनसे बच सकूं, तो मेरे तमाम गुनाह माफ फरमा दें। ए अल्लाह सुब्हाना ताला, आपसे तो कोई चीज, आपके लिए जो ये मामूली सी चीज है, आप तो कुछ भी कर सकते हैं। आप हमारे खालिक हैं, मालिक हैं, आप ही हैं जिनके सामने हमने जाना है और आपके ही हम मुहताज हैं, इस दुनिया में भी और जो आने वाली दुनिया होगी मरने के बाद वाली, उसमें भी हम आपके मुहताज हैं। आपकी नजर करम होगी तो हम कामयाब हो जाएंगे, तो आप हमें माफ फरमा दें। बस ये इतनी सी बात है। और दूसरों को माफ कर दें। अगर किसी ने आपके साथ ज्यादती की है, घर में कोई भाई है, कोई बहन है, माँ बाप से अगर रूठे हुए हैं, तब हो सकता है उन्होंने ज्यादती ही की हो आपके साथ, तो माफ कर दें। अगर आप उनको माफ करके माफी मांगेंगे तो वो माफी ज्यादा जल्दी, ज्यादा इफेक्टिवली एक्सेप्ट हो जाएगी। इसलिए मैं कहा करता हूं ना अपने जितने मेरे फॉलोअर्स हैं या मुरीदैन हैं या दोस्त हैं, कि रात सोने से पहले आखिरी काम ये कर लिया करें कि 3 बार आयतुल कुर्सी की तिलावत कर लें मुंह में। उसके बाद क्या करें? उसके बाद ये करें कि चारों जो कुल हैं, आखिरी जो 4 सूरतें हैं कुरान मजीद की, ठीक है, वो पढ़ लें एक एक बार। सूरह फातिहा एक बार पढ़ लें और कोई 5-7 दफा आप दुरूद पाक पढ़ लें, कोई भी दुरूद पढ़ लें। पढ़ के आप हाथ उठाएं और कहें अल्लाह सुब्हाना ताला, मैंने सबकी खताएं, गलतियां, कोताहियां जो मेरे हवाले से थी माफ कर दी। आप मेरे पे करम करें, मेरी तमाम खताएं, गलतियां, गुनाह जो मेरे जाने अनजाने में मुझसे हो गए हैं वो माफ फरमा दें और आइंदा गुनाहों से मुझे महफूज रखें। ये करके आप सो जाए। ज्यादा मौत रात को आती हैं, आप रेशो निकाल के देख लें। यही बताते हैं रात को हार्ट अटैक हुआ, हॉस्पिटल जाते हुए फोत हो गया, हॉस्पिटल जाके फोत हो गया, या घर में फोत हो गया, इस तरह की आमतौर पर सुनते रहते होंगे। तो जब ये आप सोने से पहले ये कर लेंगे, वैसे तो हर वक्त माफी मांगते रहना चाहिए, अस्तगफिरुल्लाह तो आप विरद करते ही रहे ना हर वक्त, तो क्योंकि पता कोई नहीं अगला लम्हा कब आखिरी लम्हा साबित हो। तो रात को तो यकीनी तौर पे आप ये करके सोएं, आप प्लस होके सोएंगे, यानी गुनाह माफ हो गए, ठीक है, दूसरों को भी आपने माफ कर दिया, और प्लस जो आपने नेकियां की है जिंदगी के अंदर उस वक्त तक वो आपके नामा माल में रहेगी, इसलिए प्लस हो गया। अगर वो रात आपकी आखिरी रात साबित होती है तो आप कामयाब है। और दूसरा ये कि अभी ये बड़ी बात सुन के ज्यादा लेना शुरू करें किसके साथ आपने कता तलक किया हुआ, बेशक हर वक्त ना मिले उसको, ताल्लुक कायम कर लें, ठीक है ना, कता तलकी खत्म कर दें, कम मिले। अगर कोई ऐसा इशू है, कोई बंदा, बात के कई बंदे बुरे भी होते हैं बहुत सारे ना, तो आप उससे हेलो हाय रखें बस,
قطع تعلقی ختم کر دیں، کیونکہ قطع تعلق کرنے والا جو ہے وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہے. تو ان سے صلاح کر لیں. کسی کے ساتھ میں نے بتایا جیسے کہ کوئی زیادتی کر بیٹھے ہیں آپ تو اس سے معافی مانگ لیں، تو پھر یہ روٹین کر لیں کہ اللہ سے معافی مانگیں، کیونکہ پتہ کوئی نہیں کب ہم نے چلے جانا ہے. مجھے بھی اپنی دعا میں یاد رکھیے. بہت شکریہ. السلام علیکم.